پاکستان میں نیشنل مینجمنٹ کورس کے وفد کا دورہ فرانس جاری. پیرس میں پاکستانی سفیر پاکستان معین الحق سے ملاقات کی اور مختلف امور پر گفتگو کی. مزید احوال پیرس سے راجہ حبیب کی اس رپورٹ میں. سفیر پاکستان نے وفد کو پاکستان اور فرانس کے باہمی تعلقات میں تفصیلی آگاہی دیتے ہوئے کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان تجارت، سرمایہ کاری، دفاع، تعلیم اور ثقافت کے شعبوں میں سود مند اور قریبی تعلقات میں اضافہ ہو رہا ہے. پاکستانی سفیر نے امید کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ نیشنل مینجمنٹ کورس کے وفد کو پیرس کے دورے کے دوران فرانسیسی انتظامی ڈھانچے، ان کے تربیتی نظام اور دوسرے شعبوں میں بہترین پالیسیوں کے بارے میں سیکھنے کا موقع ملے گا. نیشنل مینجمنٹ کورس کا وفد پیرس میں اپنے ایک ہفتہ کے قیام کے دوران فرانسیسی وزارت خارجہ، وزارت موسمیاتی تبدیلی، اعلیٰ تعلیمی مراکز برائے وزارت داخلہ، بزنس فرانس، فرانس بزنس فیڈریشن اور نیشنل میوزیم آف ایشین آرٹس کے حکام سے ملاقاتیں اور آگاہی حاصل کرے گا.